Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu may yahdihillahu fala mudilla la wa may yudlilhu fala hadiya la wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhannasu taqoo rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katheeran wa nisaa'a wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام, سامعین کرام, بزرگوں, دوستو, ساتھیو اور خواتین اسلام اور پیارے بچوں, میں نے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 کی آیت نمبر 7 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے خواتین اور ناشکری. سامعین کرام, شادی کے ذریعے دو دلوں کا ملن ہی نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ملن ہوتا ہے. شادی ایک ایسا بندھن ہے, اگر وہ پیار محبت پر رہے تو آدمی زندگی گزار دیتا ہے اور گھر جنت بن جاتا ہے. اگر شادی کا بندھن ایسا ہو جائے جس کے اندر جھگڑا ہو, لڑائی ہو, تو وہ گھر جہنم بنا ہوا ہے. آئیے دیکھتے چلیں, اپنے سماج کے اندر ہر چیز میں ناشکری پائی جاتی ہے, جبکہ مومن کی نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور اگر تکلیف رہے تو وہ صبر کرے. تو مردوں کے اندر بھی صبر نہیں ہے, خواتین میں بھی صبر نہیں ہے. آج میں تقریر میں بتانے والا ہوں, آپ لوگوں کے سامنے بات رکھنے والا ہوں کہ خواتین کے اندر ناشکری کیسے پائی جاتی ہے, کیا کیا ہے ان کے اندر, کیسے وہ اپنی ناشکری کو ختم کر سکتی ہے. تو آئیے دیکھتے چلیں, اگر ہم اور آپ شکر ادا کریں گے, چاہے مرد ہو یا عورت, تو اس کا فائدہ ہے. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 7, اگر تم شکر ادا کرو گے تو ہم اور زیادہ دیں گے اور ناشکری کرو گے بے شک میرا عذاب بہت سخت ہے. آپ دیکھیے, اگر خواتین شکر ادا کریں گی تو خود ان کا فائدہ ہے, ناشکری کرے گی تو خود اس کا نقصان ہے. پکے ایمان والی نہیں ہیں. پکے ایمان والے کون ہیں؟ جو شکر بھی ادا کرے اور صبر بھی کرے. حدیث کے اندر آیا, صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2999 2999, صحیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر ولیس ذلک لاحد الا للمؤمن ان اصابت سراء شکر فکان خیرا له وان اصابت ضراء صبر فکان خیرا له. مومن کا معاملہ عجب ہے اور یہ صرف مومن ہی کو شامل ہے, اس لیے خواتین سے بھی ہے کہ وہ اللہ پر ایمان لانے والی ہو جائیں. اگر اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے, اور اگر اللہ تعالیٰ لے لیتا ہے تو صبر سے کام کرتا ہے. اپنے سماج کے اندر کچھ خواتین ایسی ہیں جو بڑی ناشکری ہے. وہ بولتی ہے کہ جی ہمارے شوہر کچھ کرتے نہیں, ہمارے بیٹوں نے کچھ کیا ہی نہیں. اور کچھ خواتین الحمدللہ شکر گزار ہیں. جو شکر گزار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور نعمتوں سے نواز رہا ہے, جو ناشکری ہے, شکوہ شکایت کرنے والی ہے, تو ان کے لیے مسائل ہیں. اس لیے میں خواتین سے کہتا ہوں کہ اپنی زندگی میں اللہ کا شکر لے آئیں, اپنا ہی فائدہ ہے, آپ کا ہی فائدہ ہے. آئیے کچھ حدیثوں پر غور کریں, دیکھتے ہوئے چلیں کہ جو شکر ادا کرے گا اس کا فائدہ خود کا ہے یا دوسرے کا ہے. سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 40, ومن شکر فإنما یشکر لنفسه ومن کفر فإن ربی غنی کریم. جو شکر ادا کرے گا خود اس کا ہی فائدہ ہے, جو ناشکری کرے گا بے شک میرا رب بے نیاز ہے اور وہ کرم والا ہے. اس لیے ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں, ہر حال میں خوش رہیں, ناشکری نہ کریں. کتنے لوگ ایسے ہیں, نیچے والے کو دیکھیے, وہ تکلیف میں ہیں, پریشانی میں ہیں, ہم تو اس سے اچھے ہیں, تو اللہ کا شکر ادا کریں. ایک آدمی کا واقعہ ہے, شیخ سعدی نے نقل کیا کہ ایک آدمی جا رہا تھا, اس نے کہا اے اللہ مجھے جوتا دے دے, جوتا دے دے, جوتا دے دے, لیکن دیکھا ایک آدمی کے پاس پاؤں ہی نہیں ہے. تو اللہ کا شکر ادا کیا کہ اے اللہ جوتا نہیں ملا تو کیا ہوا, کم سے کم میرے پاس پاؤں تو ہے. تو اللہ کا شکر ادا کیجیے. کبھی
لان و تان مت کیجئے. کچھ خواتین کرتی ہیں, میں اپنے گھر بہت اچھی تھی, میرے بابا کا گھر اچھا تھا, کیا معلوم کس کے گھر آ گئے, سکون نہیں ہے, شانتی نہیں ہے, یہ لوگ اچھے لوگ نہیں ہیں. پھر وہ اپنے گھر جاتی ہے, مہکے جاتی ہے, ساس کی شکایت, سسر کی شکایت, ننت کی شکایت, صاحب کی شکایت, دیورانی کی, مہارانی کی, اور پورا گھر جہنم بنا ہوا ہے. اپنی زندگی سے ناشکری کو ختم کر دیجیے, ورنہ ناشکری کا نقصان بھی ہوتا ہے. اللہ نعمتیں چھین لیتے ہیں, اللہ رحمت کی نظر سے نہیں دیکھتے. آئیے ایک حدیث پر غور کریں, سلسلہ صحیح ہے, حدیث نمبر 289. لا ينظر اللہ الی امرأة لا تشکر لزوجها وهي لا تستغنی عنہ. اللہ اس عورت کی طرف رحمت کی نظر سے دیکھتا ہی نہیں جو اپنے شوہر کا شکریہ ادا نہیں کرتی, جبکہ اس کو شوہر کی ضرورت ہے, اس کے بغیر وہ رہ بھی نہیں سکتی, لیکن وہ کبھی شکریہ ادا نہیں کرتی. الحمدللہ ہمارے شوہر بہت اچھے ہیں, ہمارے بیٹے بہت اچھے ہیں, ہمارے پڑوسی بہت اچھے ہیں. ناشکری ہو گئی, بری ہے یہ. اس لیے حدیث کے اندر کیا آیا, صحیح ابن حبان حدیث نمبر 4034, چار چیزیں جو ہیں وہ شقاوت کی, بدبختی کی نشانی ہے, اس کے اندر ہے. المرأۃ السوء, ایک وہ ہے جو بری عورت ہے, اسی طرح برا پڑوسی, پھر اسی طرح بری سواری, صحیح سواری نہیں ہے, پھر اسی طرح گھر چھوٹا ہے. لیکن عورت کے بارے میں آج جو ناشکری ہے, بری ہے, لڑائی جھگڑا کرتی ہے, لان و تان کرتی رہتی ہے, تو اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف رحمت کی نظر سے دیکھتا ہی نہیں جو اپنے شوہر کا شکریہ ادا نہیں کرتی, جبکہ وہ اس کے بغیر رہ بھی نہیں سکتی. تو دیکھا آپ نے ناشکری کا نقصان کیا ہے, اللہ کی رحمت ملتی نہیں. ناشکری کے نقصانات میں سے یہ ہے, اگر خواتین ناشکری کرتی ہے, نقصانات میں سے یہ ہے. ایک حدیث کے اندر آیا, صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 70 حدیث نمبر 5197, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جہنم دیکھی ہے اور جہنم میں آج سے زیادہ بھیانک منظر میں نے نہیں دیکھا. ورأیت اکثر اہلہا النساء, اور میں نے دیکھا ہے خواتین کی تعداد جہنم میں زیادہ ہے. خواتین کی تعداد جہنم میں زیادہ ہے, کیوں زیادہ ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیز کا ذکر کیا, یکفرن العشیر و یکفرن الاحسان, کہ وہ اپنے شوہر کی ناشکری ہے اور احسان فراموش ہے. اور آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, عورت جہنم میں کیوں ہے؟ نمبر ایک, شوہر کی ناشکری ہے, نمبر دو, احسان فراموش ہے. کبھی اللہ کا شکر ادا نہیں کرتی, بندوں کا شکر ادا نہیں کرتی, اپنے شوہر کی ناشکری کرتے رہتی ہے, کبھی شکر ادا نہیں کرتی. آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لو احسنت الى احداهن الدهر كله ثم رات منك شيئا قالت ما رايت منك خيرا قط. تم زندگی بھر عورت کے ساتھ احسان کرو, کسی دن ذرا تکلیف ہو جائے گی فوراً کہہ دے گی آپ کے گھر ہم کو سکون نہیں ملا. جس کو بھی ایسی بیوی ہاتھ لگ گئی ہے وہ صبر کرے, اور اچھی بیوی ہاتھ لگی تو اللہ کا شکر ادا کرے. کتنے لوگ ایسے ہیں جو بڑھاپے میں بھی بیوی کو طلاق دے دیتے ہیں, کیوں چاچا آپ کی عمر 45 سال ہے, آپ نے طلاق دے دیا, ارے 10 سال اور رک جاتے دنیا آپ کو طلاق دے دیتی, گھائی کرنے کی ضرورت کیا ہے. جی مولوی صاحب الٹی کھوپڑی کی ہے, صبر سے کام لیجئے, آزمائش کے دور سے گزر رہے ہیں. یہ حدیث کو جیب میں رکھے رہیے, بار بار پڑھیے. آئیے غور کرتے چلیں, ایک دو واقعہ میں سنانا چاہتا ہوں, اس واقعے کے ذریعے ذرا بات سمجھ میں آئے گی. میں ایک دو کتابی واقعہ آپ کے سامنے رکھوں گا, اس واقعے کے ذریعے ذرا بات اور اچھے طریقے سے سمجھ میں آئے. ایک مرتبہ ایک آدمی پریشان تھا, یار اتنا کام کرتا ہوں لیکن کبھی بھی بیوی حوصلہ افزائی نہیں کرتی. تو جس گھر میں ایسی بیوی ہے جو اپنے شوہر کا حوصلہ نہیں بڑھاتی, وہ صحیح عورت نہیں ہے, جنتی عورت کی نشانی نہیں ہے, بلکہ وہ ناشکری ہے. حوصلہ بڑھانے والی تو ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, وہ ہمارے لیے آئیڈیل ہے, ہماری خواتین کے لیے آئیڈیل ہے, نمونہ ہے, فلمی دنیا کی ہیروئن نمونہ نہیں ہے. آئیے غور کریں, صحیح بخاری کتاب بدل وحی کتاب نمبر 1 باب نمبر 1 حدیث نمبر 3, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی اتری تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے اور کہا, زملونی زملونی, مجھے اڑھا دو مجھے اڑھا دو, اور اڑھا دیا گیا, مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے. تو ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دلاسہ دیتے ہوئے کہا, تو جو عورت دلاسہ دیتی ہے یہ شکر گزار عورت ہے, ناشکری نہیں ہے. کلا واللہ ما یحزنک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکلا وتکسب المعدوم وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق. ہرگز نہیں, اللہ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا, آپ تو لوگوں کا بوجھ اٹھا لیتے ہیں, کما کے لا کے دیتے ہیں, پریشان حال کی پریشانی دور کرتے ہیں, آپ تو بڑے مہمان نواز ہیں, آپ حق کے لیے لڑتے ہیں, تو اللہ آپ کو برباد کر دے گا؟ بالکل نہیں. تو یہ شکر گزار عورت ہے جو حوصلہ افزائی کرتی ہے, حوصلہ دیتی ہے, گھبرائیے نہیں.
تجارت میں گھاٹا ہو گیا اللہ تعالیٰ پھر دے دیں گے، پھر موقع مل جائے گا. اگر گھر والی کی طرف سے سپورٹ مل جائے تو آدمی کو ذرا چین ملتا ہے، سکون ملتا ہے. ارے یار دنیا چاہے کچھ کہے، گھر والی ساتھ بھی ہے نا، کچھ جملے بول دیا ختم، اس میں لگتا کیا ہے بھلا بتائیے، کچھ لگتا ہے؟ اس لیے عورت کو چاہیے کہ صحابیات کے واقعات پڑھیں، ان کی زندگی میں شکر گزاری کیسی تھی وہ دیکھیں. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ پڑھیے، صبر کی زندگی ملتی ہے. تو جب ان کی زندگی پڑھیں گے تب خواتین میں صبر کا مادہ پیدا ہوا. لیکن آج کہاں، سیریل میں لگی ہوئی ہیں، فلمی ہیروئن کے چکر میں ہیں، اسی کو آئیڈیل مان رہی ہیں. صحیح مسلم کتاب و فضائل الصحابہ کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 2144، بیٹے کا انتقال ہو گیا، ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر آئے. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جو ان کی بیوی ہے، لا تحدثوا ابا طلحہ بابنہ حتی اکون انا احدثہ، تم لوگ ابو طلحہ سے بات مت کرنا، میں خود بات کروں گی. اس سے یہ پتہ چلا شوہر کا نام لے سکتے، نکاح نہیں ٹوٹے گا. میں ایسی عورتوں کو بھی جانتا ہوں، اگر ان کے شوہر کا نام ہے رحمت اللہ تو مسئلہ پیدا ہو گیا. وہ کیسے؟ السلام علیکم فلانے کے ابو، السلام علیکم فلانے کے ابو، سمجھ گیا نا آپ؟ یعنی نماز میں آیا رحمت اللہ تو شوہر کا نام نہیں لے گی. کس نے کہا بھائی نام لے سکتے، حرج کی کوئی بات نہیں، نکاح تھوڑے نہ ٹوٹے گا، بلکہ محبت اور بڑھے گی. شوہر بھی نام لے سکتا ہے، بیوی بھی نام لے سکتی ہے، کوئی حرج کی بات نہیں. جب وہ گھر آئے تو بیوی نے کیا کیا، فقربت الیہ العشاء، رات کا کھانا کھلایا. شکر گزار عورت یہ ہے، شوہر کی شکر گزار، کھانا کھلایا، یعنی تانا دیتی رہی، ارے کچھ فکر ہی نہیں ہے، کب فون کر رہے ہیں کچھ اٹھاتے نہیں، گھر کا کچھ خیال ہی نہیں، فون کیا ہی نہیں، کیا کر رہے ہیں آپ؟ جی نہیں. وہ آئے گھر پر، آئے کھانا کھلایا، ثم تصنعت لو احسن ما کان تصنع قبل ذلک، بنی سمری، بناؤ سنوار کیا. پتا یہ چلا شوہر کے لیے بناؤ سنگار کرنا ہے، 10 جوڑی کپڑے رکھے ہوئے ہیں، شادی بیاہ میں جائے گی تو بن ٹھن کے جائے گی، دلہن بن کے جائے گی، اور شوہر کے سامنے وہی پیاز اور لہسن والا کپڑا پہن کے رہے گی. یہ ناشکری عورت ہے، اتنے کپڑے کو رکھ کر کیا کر رہی ہے، چھوٹا کر لے رہی ہے، شوہر کے سامنے پہنیے. شکر گزار عورت ہے، وہ زیادہ حقدار ہے آپ کے بناؤ سنگار کا، نہ کہ دوسرے لوگ. مارکیٹ میں سب کو دکھا رہی ہیں، شادی بیاہ میں سب کو دکھا رہی ہیں، اور اپنے شوہر کو ترسا رہی ہیں. ناشکری عورت ہے، خیال نہیں رکھتی. رات میں میاں بیوی ملے بھی، دیکھیے بیٹے کا انتقال ہو گیا، رات میں ملے بھی، ایسی صبر کرنے والی عورت کہاں ملے گی؟ ملے بھی. کچھ بہنیں ایسی ہیں جس کی کچھ حرکت سے ان کے شوہر ادھر ادھر جا رہے ہیں، منہ مار رہے ہیں. ان کو خیال رکھنا چاہیے، شوہر کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ اگر بیوی تکلیف میں ہے، پریشانی میں ہے، صبر کرے. دونوں صبر کریں گے، دونوں شکر ادا کریں گے تو فائدہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی، بارک اللہ لکما فی غابر لیلتکما، اللہ تم دونوں کے رات کے ملنے میں برکت عطا فرما. اور بالکل وہی ہوا، 9 بچے پیدا ہوئے، 9 کے 9 حافظ قرآن تھے. ایک دعا کی برکت سے اللہ نے 9 اولاد دی، 9 کے 9 حافظ قرآن. آج کیا ہو رہا، ایک کے بعد ابھی نہیں، 2 کے بعد کبھی نہیں، چھوٹا پریوار، سکھی سنسار، پھر بھی سب لوگ پریشان ہیں. ناشکری بڑھتی جا رہی ہے، بڑا سا مکان ہے، بہترین دکان ہے، پھر بھی ناشکری. فریج ہے، واشنگ مشین ہے، پھر بھی ناشکری. ارے شکر گزاری سیکھنا ہو سیکھ لیجئے، کن سے؟ حاجرہ سے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ہے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں ہے، شکر گزار عورت ہے، اللہ کا شکریہ ادا کرتی ہے. صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء کتاب نمبر 60 حدیث نمبر 3364، حاجرہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے. ان کو لے کر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مکہ چلے گئے. مکہ ام القرا ہے، گاؤں کی ماں ہے، گاؤں کی ماں کو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں نے آباد کیا ہے، ایک عورت نے آباد کیا ہے. شکر گزار عورت ہے یہ، ناشکری نہیں ہے. وہاں کوئی مکان نہیں ہے، کوئی دکان نہیں ہے، کوئی فریج نہیں ہے، کوئی واشنگ مشین نہیں ہے، کوئی آرام کی چیز نہیں ہے، کھجور ہے اور پانی ہے. اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام واپس چلے آئے. پوچھا، یا ابراہیم این تذهب وتترکنا فی هذا الوادی الذی لیس فیه انیس ولا شیء، ابراہیم آپ کہاں جا رہے ہیں، اس وادی میں چھوڑ کر یہاں کوئی انسان نہیں بستا ہے. پھر خود ہی پوچھتی ہے 2-3 بار، اللہ امرک بہذا، کیا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے؟ بولے ہاں. پھر وہ عورت کہتی ہے، اذن لا یضیعنا، تب تو اللہ ہم کو برباد نہیں کرے گا. یہ ہے شکر گزار عورت، ناشکری نہیں ہے یہ. کہاں چھوڑ کے چلے جا رہے ہیں، کچھ دھیان ہی نہیں رکھتے ہیں. اور 2-3 بار کہا، بار بار کہا، مرارن کا لفظ ہے، بار بار کہا. اگر محترمہ کا ایک فون مس ہو جائے تو گھر آ کے دیکھ لیجئے کس طریقے سے سر پہ چڑھ جائے گی. فون اٹھائے نہیں، کیا معلوم کسی کے چکر میں تو نہیں ہے. بڑی ناشکری ہو گئی ہے، ہوم منسٹر بن گئی ہے. ارے کم سے کم خیریت تو پوچھئے، تھکے ہوں گے، پریشان ہوں گے، کپڑا تو اتارنے دیجئے، پانی انہیں پلائیے. یہ کیا،
گیٹ کھلے اور آپ نے اپنی ریل کھول دی. ناشکری عورت ہے. شکر گزار عورت حاجرہ ہے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ہے, اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں ہے. بولے آپ جائیے, اذن لا یزیونا, تب تو اللہ ہم کو برباد نہیں کرے گا. اسی حدیث کے اندر ایک لمبا واقعہ ہے کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے شادی کر لی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ آئے, دروازہ کھٹکھٹایا, ایک عورت نکلی, نحن بشر نحن فی ضیق و شدت فشکت الیہ. تو وہ عورت جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بہو ہے. پوچھا کیسا چل رہا ہے؟ بہت بیکار چل رہا ہے, بہت تنگی کے دن ہے, شکوے شکایت کیا, اللہ کا شکر ادا نہیں کیا. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بول کے گئے, جب بیٹا آئے تو بول دینا چوکھٹ کو بدل ڈالے. پاپا کی نصیحت پر عمل کرنے میں بیٹے کتنے آگے آگے تھے, پاپا بھی ویسے تھے تب نہ بیٹا آگے آگے رہے گا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب چلے گئے, اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے, پوچھا کوئی مہمان آئے تھے؟ بولے ہاں, ایسے ایک بزرگ آئے تھے. اچھا اچھا, میرے ابا تھے. کیا بول کے گئے؟ بولے دروازے کی چوکھٹ کو بدل دینا. اچھا, اس کا مطلب یہ کہ تجھے طلاق دینا, تو ناشکری ہے. بالآخر انہوں نے اس کو چھوڑ دیا, طلاق دے دی, دوسری عورت سے نکاح کیا. پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کچھ دنوں کے بعد آئے, اسے یہ پتہ چلا تمام عورتیں ناشکری نہیں ہیں, کچھ عورتیں ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہیں. پھر آئے, دروازہ کھٹکھٹایا, ایک عورت اور نکلی, پوچھا, وہ بہو ہے, پوچھا کیسا چل رہا ہے؟ نحن بخیر وسعت اسنت علی اللہ, ہم لوگ اچھے سے ہیں, خوشحال ہیں, اور اللہ کی تعریف کی الحمدللہ کا. تو جاتے وقت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, بیٹا آئے تو سلام کہہ دیجئے گا, اور بیٹا آئے تو کہنا دروازے کی چوکھٹ کو نہ بدلے. یعنی شکر گزار عورت کو چھوڑنا نہیں ہے. ایسی عورت کہاں ملے گی جو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہے, پھر اسی طرح اپنے شوہر کا شکر ادا کرتی ہے, کہاں ملے گی؟ تزوج الودود الولود فإنی مقاصر بکم الامم, قرآن ابی داؤد کی حدیث کتاب النکاح میں 2050, کہ تم لوگ شادی کرو محبت کرنے والی اور بچہ پیدا کرنے والی عورت سے. جنتی عورت کی نشانی بیان کی گئی, کیا میں تم لوگوں کو جنتی عورت کی نشانی نہ بتا دوں؟ الودود الولود العود التی اذا ظلمت, وہ ہے جو محبت کرنے والی, بچے پیدا کرنے والی, بار بار لوٹ کر آنے والی, جب بھی ان کو تکلیف ہوتی ہے اس پر ظلم کیا جاتا ہے, یعنی عورت پر ظلم ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ ناشکری نہیں ہے. کیا کہتی ہے وہ؟ حاض ہی یدی فی یدک لا ازوک غمزن حتی ترضا, میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں ہے, جب تک آپ مجھ سے راضی نہ ہو جائیں میں پل جھپکنے تک بھی آپ سے الگ نہیں ہو سکتی. جب تک آپ مجھ سے راضی نہ ہو جائیں میں آپ سے دور نہیں جا سکتی, میں اپنے پلک کو جھپکا نہیں سکتی. یہ شکر گزار عورت ہے. اور آج کل دیکھ لیجئے, کئی مہینے سے بات چیت بند ہے, کوئی مسئلہ نہیں, آپ کدھر سوئیں, ہم کدھر سوئیں, کھائیں پئیں, نہ ہم تو خود ہی تکلیف میں ہیں, بچے تکلیف میں ہیں, شوہر جائے چولہے بھار میں, کوئی خیال نہیں. تو یہ عورت ناشکری ہے. شکر گزار عورت اپنے شوہر کا بھی خیال رکھتی ہے, خود اگر اس پر ظلم بھی ہوا تو معاف کر دیتی ہے, اور جب تک شوہر راضی نہ ہو جائے سوتی نہیں ہے. لیکن آج دیکھ لیجئے کہاں ہے جنتی عورت, کہاں ملے گی؟ دنیا داری ہمارے اندر آ گئی ہے. آئیے ایک دو واقعہ سنا دوں, اس سے ذرا تسلی ملے گی, گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایک واقعہ ہے, ایک آدمی سوچ رہا تھا, ارے یار اتنا کرتا ہوں لیکن بیوی کبھی میری تعریف نہیں کرتی, آج میں ایسا کچھ ہٹ کے کروں گا کہ ضرور میری بیوی تعریف کرے گی. وہ کیا, گھر سے باہر وہ گیا اور اس کے بعد وہ ہوائی جہاز کی طرح اڑنے لگا. جب وہ گھر آیا واپس تو کہا, اجی فلاں کے ابو دیکھے ایک آدمی ہوائی جہاز کی طرح اڑ رہا تھا. اب یہ آدمی من من گاجے, اڑنے والا تو یہی تھا, اس کو رہا نہیں گیا, بول دیا وہ جو اڑ رہا تھا وہ میں ہی تھا. تو بیوی نے ناک بھاؤں چڑھاتے ہوئے کہا, او ہاں آپ تھے, اسی لیے تو ٹیڑھے اڑ رہے تھے, آپ نہیں رہتے تو سیدھا اڑنے والا ہو جاتا. یعنی وہاں بھی عین کاف نکال دیا. تو اگر ایسی عورت ہاتھ لگ گئی ہے ناشکری تو کیا کیجیے گا؟ صبر کیجیے, صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. آئیے ایک واقعہ اور سنا دوں. نئی نئی شادی ہوئی, بیوی کو گھمانے لے گئے پارک میں. پارک میں لے گئے گھمانے کے لیے تو کتا آیا اور بھوں بھوں کرنے لگا. تو اب اس آدمی نے کیا کیا, بیوی کو پیار سے اوپر اٹھا لیا تاکہ کتا جو ہے کاٹے تو صرف اسی کو کاٹے گا, اس کی بیوی کو نہیں کاٹے گا. کچھ دیر کے بعد دیکھا کتا بھونک کے چلا گیا. جب چلا گیا تو اس آدمی نے ایک لمبی سانس لی اور اپنی بیوی کو نیچے اتارا اور کہا, بھیا بچ گئے, اللہ کا شکر ہے, میں بھی بچ گیا, بیوی بھی بچ گئی.
मालूम है आपको बीवी ने क्या कहा? ओहो, अब तक तो ये था कि कुत्ते को भगाने के लिए लोग लाठी डंडे का इस्तेमाल करते थे, आज पहली मर्तबा मैंने देखा कि आप मेरा इस्तेमाल करना चाह रहे थे, इसीलिए मुझे आपने उठा लिया था ताकि मुझे आप कुत्ते पर मार दें। अरे भैया, नियत क्या थी और क्या भेजा इस्तेमाल किया और कहाँ से कहाँ क्या हो गया, नाशुक्री औरत है ये। तो अगर ऐसी औरत हाथ लग गई है, सब्र कीजिए, सब्र करेंगे उसका बड़ा फ़ायदा है और फ़ायदा दुनिया में भी नज़र आता है। घर को जन्नत बनाए रखिए वरना घर जो है वो जहन्नम बना रहेगा। आइए मिसाली ख़वातीन के बारे में हम और आप देखते चलते हैं। अल्लाह वाली औरत कभी नाशुक्री नहीं करती, सारा अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवी हैं, इसहाक अलैहिस्सलाम की माँ हैं, शुक्रगुजार औरत है। कैसी औरत है वो? सही बुखारी किताब हदीस अलंबिया किताब नंबर 60 हदीस नंबर 3358 3358। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को लेकर निकले, फ़लस्तीन गए और अकेले उनकी बीवी उनके साथ थी। तो अपनी बीवी से कहा, देखिए मैं और आप दोनों आदमी ही ईमान वाले हैं। अब देखिए शौहर का साथ दिया, ये नहीं कहा ना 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 मुझे अपने लोगों के साथ रहना है, अपने ख़ानदान के साथ रहना है, कौन जाए झमेला पाल ले, ना ही शौहर जहाँ जाए वहाँ जाना। शुक्र गुजार औरत, जिस हाल में रखे रहना है भाई, माँ बाप ने शादी कर दी, ख़त्म, कोई ताना नहीं, वो मेरा अब्बा कैसे है, वो मेरा भाई कैसा है कि नहीं, ताने दे रहे भाई, मेरे नसीब का ही लिखा। आजकल कुछ ख़वातीन ऐसी हैं कि अपने शौहर को दूसरे के शौहर से नापती है, वज़न करती है, ओहो मेरे भानोई कैसे हैं, फलाने का शौहर कितना अच्छा है, जेवरों से लाद दिया है, बेहतरीन कपड़ा ला के देता है। अरे ये क्यों नहीं, आखिरत की तैयारी करा रहा है, जन्नत की तैयारी करा रहा है, उसके लिए कोई कंपटीशन नहीं। ये दुनियादार ख़वातीन है, नाशुक्री है ये, क्योंकि फिल्मी हीरोइन को इन्होंने देखा और अपना आइडियल और नमूना बनाया है, अल्लाह वाली औरतों का नमूना नहीं बनाया। तो सारा जिनका तस्करा है अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला उनसे राज़ी हो जाए। फ़लस्तीन गए तो कहा सारा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे और आपके अलावा इस दुनिया में कोई मोमिन नहीं है। देखिए बीवी साथ दे रही है, शुक्र गुजार औरत है। फिर वो जो बादशाह था उसने बुलाया, बादशाह ने जैसे बुलाया, शुक्र गुजार औरत का फ़ायदा यह है कि अल्लाह ताला दुनिया में भी हिफाजत करता है और आखिरत में भी उसके लिए फ़ायदा है। बुलाया, जैसे ही हाथ आगे बढ़ाया अल्लाह ताला ने उसके हाथ को पकड़ लिया, उसकी नीयत गलत थी। फिर उसने कहा सारा दुआ कर दो, मैं कुछ नहीं करूँगा। उसने दुआ कर दिया, देखिए अल्लाह वाली औरत दुआ कर दिया, जबकि वो जालिम बादशाह है, वो दुआ नहीं करती, ऐसा हो सकता था, लेकिन उन्होंने दुआ कर दिया, जो जुल्म करता उनके साथ फिर भी दुआ कर दिया। फिर दोबारा उस आदमी ने हाथ आगे बढ़ाया, फिर अल्लाह ताला ने उसके हाथ को पकड़ लिया। देखा आपने, शुक्रगुजार औरत, अल्लाह ताला नाम किस तरीके से ऊंचा रखता है। फिर उसके बाद फिर दुआ करने के लिए कहा, फिर दुआ कर दिया, फिर हाथ सही हो गया, तीसरी मर्तबा हिम्मत किया, लेकिन मसला कर ही नहीं सकता था। उसके बाद अपने वाले आदमी को बुलाया, अरे यार कैसे को लेकर आ गए, शैतान है, सही नहीं, इंसान नहीं है, और हाजिरा खिदमत के लिए दे दिया। उसके बाद जब घर पहुंचे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे, नमाजी में इशारे में पूछा, अम्मा हयम, सारा क्या हुआ? बीवी तो वो है शुक्रगुजार औरत जो अपने शौहर के इशारे को समझ जाए, और जो इशारा नहीं समझ पाती है, आम को इमली समझ लेती है, तब तो वो घर जहन्नम बन जाएगा। भाई शौहर के साथ चलना है, उनके दिमाग को समझना है, एक दूसरे से मिलाना नहीं है, मुवाजना नहीं करना है, दुनियादार नहीं बनना है, जो नसीब का लिखा हुआ वो मिला, ओहो मेरा वो अच्छा था, वो कॉलेज में पढ़ने वाला ठीक था, कहाँ से बाबा ने फंसा दिया, ऐसा नहीं। इशारे में पूछा क्या हुआ, तो कहा अल्लाह ताला ने उसको अपने मकसद में नाकाम कर दिया और खिदमत के लिए यह हाजरा दे दिया। तो शुक्रगुजार जो औरत होती है हर हाल में खुश रहती है, परेशानी में भी खुश है, आसानी में भी खुश है, शिकवे शिकायत नहीं करती, एक दूसरे को नहीं बोलती। अल्लाह ताला इन लोगों का नाम रोशन करता है। आपको मालूम आसिया का नाम रोशन है, आखिरत की तैयारी की है। फिर इसी तरह सारा का नाम, खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम, फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम, उम्महातुल मोमिनीन का नाम, बहुत सारी ख़वातीन हैं, सहाबियात का नाम रोशन है, शुक्रगुजार बनी। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह और देंगे। ये चंद बातें थी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब लोगों को और हमारी ख़वातीन को ख़ास तौर पर शुक्रगुजार बनाए, नाशुक्री से दूर रखे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।